नाज़रीन आदाब, डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 के आज के ताज़ा शुमारे में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान फ़याज़ अहमद फ़याज़। नाज़रीन, हस्ब वादा हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ रखे हुए हैं डॉक्टर सज्जाद अहमद डार साहब, जो नामवर रेडियोलॉजिस्ट हैं और प्रोफेसर एंड हेड हैं डिपार्टमेंट ऑफ रेडियो डायग्नोसिस एंड इमेजिंग SMHS अस्पताल GMC श्रीनगर। जैसा कि आप जानते हैं कि आप डॉक्टर साहब से कोविड-19 से मुत्तलिक सवालात पूछ सकते हैं और ख़ुसूसी तौर हमारे आज के मेहमान को जो जिसमें स्पेशलाइजेशन है वो रेडियोलॉजी में है, रेडियोलॉजी के रिलेटेड आप सवालात पूछ सकते हैं। USG से मुत्तलिक आपका सवाल अगर होगा, CT स्कैन से मुत्तलिक अगर आपका सवाल होगा, MRI से मुत्तलिक अगर आपका सवाल होगा, या इसके बगैर भी और जो टेस्ट्स है जो रेडियोलॉजी से वाबस्ते है उससे मुत्तलिक आप अपने सवालात पूछ सकते हैं। सिर्फ आपने ऐसा करना है कि जो हमने नंबरात रखे हैं आपके लिए, 2 नंबरात हमने आपके लिए रखे हैं, उनको आपको डायल करना है। नंबरात दोहराना चाहेंगे 2481813, अगला नंबर है 2481832। अगर आप मोबाइल से फ़ोन करेंगे तो 0194 पहले डायल करना ना भूलिए। बाज़ाब्ता हम आज के प्रोग्राम का आगाज़ आवाम के नाम इसी अपील से करते हैं कि न जाने कब कोविड की आलमी वबा से नजात मिलेगी, इसलिए अपनी और दूसरों की हिफाजत के लिए और तीसरी वेव से बचने के लिए 6 फुट की दूरी, मास्क का इस्तेमाल, हाथों का साबुन से धोना और सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करना यकीनी बनाइए और समाजी तकरीबात और बाज़ारों में भीड़ भाड़ को जमा न होने दीजिए। बाज़ाब्ता प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं डॉक्टर सज्जाद अहमद डार साहब। चूँकि आप नामवर रेडियोलॉजिस्ट हैं, आपने वक्त निकाला दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर के लिए, आपका इस्तकबाल है हमारे प्रोग्राम में। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि कोविड-19 जब से सामने आ गया, पूरी आलम को, पूरी दुनिया को कोविड-19 ने अपनी लपेट में ले लिया, इसमें आप जैसे डॉक्टर्स जो हैं जिन्होंने फ्रंट लाइन पे काम किया, बिल्कुल काबिल सराहना है आपका काम, क्योंकि जिस फील्ड में आप काम करते हैं, आपकी ही कोशिशों से, आपके ही काम की वजह से कुछ ऐसी जिंदगियां हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जिनको जिंदगी मिल गई। आपसे आगाज़ में जानना चाहेंगे, क्योंकि एक ब्रेक भी हम लेना चाहेंगे, ये बताइए कि जो डिपार्टमेंट है किस तरह से काम हुआ और ऑल फैसिलिटीज़ क्या है आपके डिपार्टमेंट की तरफ से? देखिए फैज साहब, पहले अगर बात करें SMHS हॉस्पिटल की जी, तो वहाँ पे हमारा एक 3 टेस्ला है, हमारी मशीन है, हमारा स्टेट ऑफ आर्ट लेटेस्ट जी, एक 256 स्लाइस CT स्कैन है, एक और 16 स्लाइस CT स्कैन है जी, एक DR सिस्टम, डिजिटल रेडियोग्राफी सिस्टम है, एक बोन डेक्सा मशीन है, अल्ट्रासाउंड कलर डॉपलर्स हैं और एक DSA लैब है, डिजिटल सब्ट्रैक्शन एंजियोग्राफी लैब, कैथ लैब जी, एक मेमोग्राफी सेक्शन है हमारा, वहाँ भी एक स्टेट ऑफ आर्ट मेमोग्राफी मशीन चल रही है और एक्सरे प्लांट्स हैं जिनके साथ कंप्यूटराइज्ड रेडियोग्राफी सिस्टम लगा हुआ है। जी, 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 जी। तो बात करें CD हॉस्पिटल की, हाँ, तो जैसे आपने अभी बात की ओवरऑल जो हॉस्टल्स के हवाले से अगर हम बात करें, जी, जी। इससे पहले कि हम हॉस्टल्स के हवाले से बात करेंगे कि किस हॉस्टल में कौन सी और फैसिलिटीज़ हैं, कितना काम हुआ, एक ब्रेक पहले ले लेते हैं। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। क्या आप जानते हैं कि जम्मू और कश्मीर में जो लोग कोरोना की वजह से फौत हुए, उनमें 93% ने कोविड वैक्सीन नहीं लगवाया था। अब ये बात साफ तौर सामने आ गई है कि आबादी के बड़े हिस्से को कोविड तो हो गया, मगर वैक्सीन की बदौलत सख्त और खतरनाक शक्ल इख्तियार नहीं कर पाई, वो अपने ही घरों में ठीक हो गए। कोरोना को कंट्रोल करने के लिए दुनिया भर में इस वक्त वैक्सीन ही हमारे सामने वाहिद इलाज है। झूठी खबरों और अफवाहों पर कान धरने की बजाय हम सब वैक्सीन लगवाने के सिलसिले में साथ साथ हैं। सही मालूमात काबिल एतमाद ज़राए से ही हासिल करें। कुछ अरसे से एक कोट सर्कुलेट हो रहा है सोशल मीडिया पे कि वैक्सीन लगवाने के 2 साल के अंदर
انسان کی موت ہو جائے گی. جی فار ایوری باڈیز کلیریفیکیشن دیٹ کوٹ از انٹائرلی فیک. یاد رکھیے جتنی جلدی زیادہ سے زیادہ لوگ حفاظتی ٹیکے لگوائیں گے اسی سے ہم سب کووڈ سے محفوظ ہو پائیں گے. کورونا کے خلاف ہم سب ایک ساتھ. ناظرین دوردرشن کی خصوصی پیشکش ڈاکٹر سپیک آن کووڈ-19 میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے. جیسا کہ ہم نے پہلے ہی بتا دیا کہ ہمارے یہاں آج دوردرشن کے اسٹوڈیو میں تشریف رکھے ہوئے ہیں نامور ریڈیولوجسٹ ڈاکٹر سجاد احمد ڈار صاحب جو پروفیسر اینڈ ہیڈ ہے ڈپارٹمنٹ آف ریڈیو ڈائگنوسٹکس اینڈ امیجنگ SMH اسپتال JMC سری نگر. ناظرین آپ سے گزارش ہے کہ آپ سبجیکٹ کے ریلیٹڈ اگر آج سوالات پوچھیں گے یعنی اگر آپ کو کوئی معاملہ درپیش ہے کوئی مسئلہ درپیش ہے کسی بھی ٹیسٹ کے حوالے سے, جیسے اگر ہم بات کریں گے CT اسکین کے حوالے سے, MRI کے حوالے سے بات کریں گے, الٹرا ساؤنڈ کی بات کریں گے, ایکس رے کی بات کریں گے, اور بھی جتنے بھی ٹیسٹس ہیں, جتنے آپ کے مشکلات ہیں, جتنے آپ کے معاملات ہیں جو آپ چاہتے ہیں کہ ان کا ازالہ ہو, جو آپ چاہتے ہیں کہ جو آپ کے ایشوز ہیں جن کا کلیئرفیکیشن آپ چاہتے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس اس وقت نامور یہاں تشریف رکھے ہوئے ہیں. صرف آپ نے ایسا کرنا ہے جیسا کہ ہم نے پہلے بتا دیا, آپ نے سوال پوچھنا ہے, لیکن ایک گزارش یہ ہے کہ جب بھی آپ اپنا سوال پوچھیں گے فون پر اور جو آپ کے ٹی وی کا والیوم جو ہے وہ بالکل بند کریں اور اپنا سوال پوچھیں اور کوشش کریں کہ آپ کا سوال بالکل سبجیکٹ سے ریلیٹڈ ہو. تو ڈاکٹر صاحب ہم بات کر رہے تھے اوور آل فیسلٹیز کے حوالے, جیسے آپ نے بتا دیا کہ کہاں کہاں پہ ہمارے کی فیسلٹی دستیاب ہیں, CT اسکین کی, USG کی, باقی چیزیں. چونکہ جب سے کووڈ-19 شروع ہوا یہاں پہ جو ایڈمنسٹریشن ہے, آپ کی ایڈمنسٹریشن جو ہے, انہوں نے کچھ ہاسپٹلز کو یہاں پہ پرٹیکولرلی خاص طور پہ کووڈ کے لیے ڈیزگنیٹ کیا. جیسے اگر ہم بات کریں گے جو آپ کے پاس ہے JVC بیمنا ہے آپ کے پاس, JLNM ریناواری آپ کے پاس ہے, یا آپ کے اندر جو ہاسپٹل آتا ہے CD ہاسپٹل, یہ ایسے ہاسپٹلز ہیں جنہوں نے خصوصی طور ان بیماروں کی نگہداشت کی, ان کا علاج کیا جو کووڈ-19 میں مبتلا تھے, اور یہ ہاسپٹلز بالکل اس کے لیے ڈیزگنیٹڈ تھے. اگر ہم بات کریں گے CD ہاسپٹل کے حوالے سے, کس طرح کا کام آپ کی نگرانی میں وہاں ہوا امیجنگ کے حوالے سے؟ جی CD ہاسپٹل چونکہ کووڈ ہاسپٹل ڈیزگنیٹڈ ہے, اس میں ایک ہمارا 16 سلائس CT اسکینر لگا ہوا ہے جی, ایکس رے مشین ہے اور USG کلر ڈوپلر سسٹمز ہیں. تو اگر CD ہاسپٹل کی پچھلے سال کی بات کریں تو تقریباً 2000 CT اسکین ہوئے ہیں جی, اور ایکس رے تقریباً 3805 ہوئے ہیں. یہ آپ CD ہاسپٹل جی. جی ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ایک کالر اس وقت حلیمہ جی بات کرنا چاہتی ہیں, راج باغ سے بات کر رہے ہیں. حلیمہ جی السلام علیکم. جی حلیمہ جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا چھو یسا زانن حلیمہ جی تھی؟ ڈاکٹر صاحب میں تھوڑا کن سات زنگن گژھان خبر کیا بیٚیہِ ہارٹس گژھان کُنہِ گبراہٹ ہیوٗ. تۄہہِ کۭژاہ وٲنٛس آسہِ حظ؟ فیملی منٛز کیٛاہ چھُ باسان؟ کٔرِو ڈاکٹر صٲبس سۭتۍ کتھ, ؤنِو یِمن کیٛاہ چھُ تۄہہِ باسان, دپان زنگن چھُ کیٛاہ باسان. ؤنِو حلیمہ جی کیا پرابلم چھِ؟ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. ڈاکٹر صاحب مےٚ چھِ تھوڑا یِمن گۄڈن لگان کۄٹھٮ۪ن لگان تھوٚد وۄتھنہٕ سۭتۍ پتہٕ بیٚیہِ گژھان کُنہِ ساتہٕ گبراہٹ ہیوٗ تیُتھ. وٲنٛس کۭژاہ چھِ؟ یِہوے 60. 65. کٲنٛسہِ ڈاکٹر صٲبس ہووُ تۄہہِ آرتھوپیڈِشنس؟ اہن حظ مےٚ برونٛٹھ پٮ۪ٹھ ہاوان آز تام نہٕ کِہیٖنۍ تہٕ مگر نتہٕ اوس مےٚ کوٚرمُت علاج ولاج ٹھیٖک پٲٹھۍ اصٕل پٲٹھۍ, مگر آز گوٚو مےٚ اوترٕ پٮ۪ٹھ یِمن زنگن تھوڑا باسان دگ ہِش کۄٹھٮ۪ن, ہیرُن نہٕ بنان کھسُن, بیٚیہِ کھسان یہِ ہارٹس کران دباو ہیوٗ. کینٛہہ چھُنہٕ, تُہۍ ہٲیِو آرتھوپیڈِشن ڈاکٹرس, اگر تِم ایڈوایز کرن MRI تہٕ أسۍ ہٮ۪کو MRI کٔرِتھ, کٕہٕنۍ پرابلم چھنہٕ. تۄہہِ چھو حلیمہ جی یِتھ کٔنۍ تۄہہِ ڈاکٹر صٲبن ووٚن کہِ تۄہہِ یُس زن تکلیٖف تۄہہِ ووٚنوُ تۄہہِ چھُ زنگن دود تہٕ ڈاکٹر صٲبن دیُت تۄہہِ مشورٕ کہِ تُہۍ کٔرِو کانٛہہ آرتھوپیڈِشن یُس آسہِ, یعنی یُس زن أڈجن ہُنٛد أڈجن علاج کران آسہِ. بہٕ سمجھاو یِتھ کٔنٮ۪تھ کہِ تٔمِس ڈاکٹر صٲبس نِش گٔژھِو تُہۍ, تِم کرن تۄہہِ تتہِ علاج. اگر تِمو ووٚن کُنہِ قٕسمُک کانٛہہ ٹیسٹ کرنٕچ ضروٗرت چھِ تہٕ ڈاکٹر صٲبس نِش گٔژھِو تُہۍ, یِم کرن سُہ تۄہہِ مُہیا یِتھ کٔنۍ ڈاکٹر صٲبن فرموو گۄڈے. تہٕ بیٚیہِ چھُ یہِ چیٖز تہِ وٕچھُن کہِ محرکات کیٛاہ آسن اتھ, تو سُہ ونہِ تۄہہِ کنسرن ڈاکٹر حظ یِتھ کٔنۍ ڈاکٹر صٲبن ووٚن حظ. تو ڈاکٹر صاحب ہم بات کر رہے تھے جیسے بلال احمد ایک اور کالر ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے, یہ شالٹنگ سے بات کرنا چاہتے ہیں. بلال صاحب السلام علیکم. ہاں بلال صاحب تۄہہِ تام چھا سٲنۍ آواز واتان حظ؟
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام بلال صاحب ونی بس اہن حظ اہن حظ فرمائی تو کیا ڈاکٹر صاحب یژھان زانُن بلال صاحب. ؤنِو بلال صٲب اہن حظ ؤنِو کیٛاہ پرٛابلم چھِ. مےٚ حظ اوس اچانک یہِ زنٛگن نرٮ۪ن باسان یہِ بےٚ ہِش بیٚیہِ باسان تٕر نیار اَتھن تہٕ نرٮ۪ن. اچھا اچھا بیٚیہِ ما چھےٚ کانٛہہ پرٛابلم کانٛہہ ڈاکٹر صٲب کوٚروُن کنسلٹ. بہٕ تھوٚوُم بوتل تہٕ بیوٗٹھُس بسترس منٛز تھوڑا بہت گوٚو وٕچھنہِ ہیوٗ تَوے باسان اوسُم یہِ تھوڑا ٹرٛمبلِنٛگ ہِش. کانٛہہ آرتھوپیڈِشن کوٚروُن کنسلٹ. بلال صاحب کمرس چھم دگ. تۄہہِ ڈاکٹر صٲب یِتھ کٔنۍ پرٛژھان تُہۍ بوٗزِو یورٕچ کتھ حظ. تۄہہِ چھُ ڈاکٹر صٲب یِتھ کٔنۍ پرٛژھان یِتھ کٔنۍ تۄہہِ ووٚنوُ کہِ تۄہہِ چھُ تکلیٖف زنٛگن چھُ تکلیٖف تُرنیار چھُ باسان تۭرٕ چھِ کھسان اتھ چھِ ہٮ۪کان واریاہ وجوٗہات ٲسِتھ. گۄڈنٮ۪تھٕے چھُ یہِ چیٖز وٕچھُن کہِ اگر تُہۍ زیادٕ پہن یِم زن سٲنۍ أزِکۍ یِم وٕچھن وٲلۍ چھِ بوزن وٲلۍ چھِ یِم اگر زیادٕ پہن سوالات کرن سبجکٹس رِلیٹڈ سُہ اوس زیادٕ بہتر. تہٕ وۄنۍ یُس تۄہہِ مسلہٕ ووٚنوُ حظ تۄہہِ چھُ نرٮ۪ن زنٛگن چھُ تۄہہِ دگ زنٛگن چھُ تۄہہِ دگ تُرنیار چھُ باسان اتھ چھُ وجوٗہات وٕچھِنۍ. وٕچھ حظ گۄڈٕ چھُ تۄہہِ وٕچھُن اگر تۄہہِ یہِ چیٖز باسان چھُ کہِ تۄہہِ ہسا چھُ تُرنیار تۄہہِ ما چھُ گۄڈنٮ۪تھٕے چھُ فیٖور چیک کرُن یہِ تہِ چھُ اکھ ریٖزن اکھ. دوٚیِم چیٖز چھُ تۄہہِ یہِ چیٖز تہِ وٕچھُن کہِ اگر تۄہہِ زنٛگن تۄہہِ ما اوسوُ کووِڈ حظ چوٗنٛکہِ وہ لائن پہ موجوٗد نہیں ہے کینٛہہ چھِ پیشنٹ چھِ تِتھۍ تہِ اَسہِ نِش کہِ یِم زن مطلب کووِڈ ما اوس. آ تُہۍ ؤنۍتو تۄہہِ ما اوس کووِڈ گوٚمُت حظ تمیُک ما اوس کینٛہہ رِپوٹ وغیرہ تمِچ ما چھِ کینٛہہ شِکایت. کیٛاہ حظ اچھا 2020 منٛز آلریڈی چھُ اوسمُت. اچھا دۄشوے ویکسیٖن کٔرِو تُہۍ وۄنۍ چھُ وٕنکیٚنس یِم شِکایت یِم چھِ وقتی طور ہٮ۪کان روٗزِتھ. بہرحال اتھ خٲطرٕ یِتھ کٔنۍ تۄہہِ ڈاکٹر صٲبن فرمو تۄہہِ پزِ تتھ پٮ۪ٹھ عمل کرٕنۍ. تہٕ برونٛہہ کُن کرو أسۍ ڈاکٹر صٲب یہ کتھ کہ جیسے آپ ابھی بات کر رہے تھے اوور آپ نے بات کی سی ڈی ہاسپٹل کے حوالے سے. جی جی تو کس طرح سے تھوڑا سا آپ اور وضاحت کریں گے اس سلسلے میں کس طرح سے وہاں کام ہوا. سی ڈی ہاسپٹل مین وہاں سی ٹی اسکین ہی کام ہوا. سی ٹی اسکین کا تقریباً 2000 لاسٹ ایئر میں سی ٹی اسکین ہوئے ہیں. تو زیادہ تر کووڈی پیشنٹ ہی وہاں بالکل ان کا ہی سی ٹی اسکین ہوا ہے. اس پہ ہم اور بھی بات کریں گے. جی ایک بریک لے لیتے ہیں. ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا کھٹی میٹھی باتیں مستی ملاقاتیں دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش اس گھر کی بیٹیاں. خوش ہے یہ آسمان زمین ہر طرف چھائے ہیں ہم یہ ایسی کول ہے اپنی کہانی چل کر کے جینی جوانی چلنے دے بس دل کی من مانی. ناظرین آپ اس وقت دوردرشن کیندر سری نگر کے اسٹوڈیو سے براہ راست کنسلٹیشن حاصل کر رہے ہیں وادی کے نمور ریڈیولوجسٹ ڈاکٹر سجاد احمد ڈار صاحب سے. چونکہ جیسا کہ ہم نے پہلے ہی ناظرین بتا دیا کہ جو آپ آج کے سوالات ہونے چاہیے وہ اگر ریڈیولوجی سے ریلیٹڈ ہو زیادہ بہتر رہے گا. زیادہ سے زیادہ کالرز کو ہم آج کے اس پروگرام میں شامل کرنے کی کوشش کریں گے. امتیاز صاحب اس وقت کالر ایک ہمارے ساتھ کنی پورہ سے بات کرنا چاہتے ہیں. امتیاز صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. امتیاز صاحب ون تو کیا چھو یژھان تُہۍ زانُن حظ ڈاکٹر صٲب. سر ییٚمہِ وِزِ بہٕ شۄنٛگان چھُس نا سر بہٕ چھُس شۄنٛگان مےٚ چھِ پتہٕ زنٛگن کران دگ مےٚ چھِنہٕ پتہٕ راتس یِوان حظ نیٚنٛدرٕے. اہن حظ جی ڈاکٹر صاحب یِہوے سوال حظ اوس ڈاکٹر صٲبَس. تُہۍ روٗزِو لاینہِ پٮ۪ٹھٕے امتیاز صٲب ڈاکٹر صٲبن یژھِ تۄہہِ کینٛہہ پرٛژھُن حظ. کتھ چھو آسان زنٛگن چھا آسان پین. اہن حظ سر ییٚتہِ بہٕ شۄنٛگنہِ چھُس کھسان بہٕ چھُس یژھان شۄنٛگُن بہٕ چھُس کلمہٕ موٗجوٗب پران پتہٕ شۄنٛگان یا نٮ۪ماز پٔرِتھ اَتہِ چھِنہٕ یِوان نیٚنٛدرٕے. اچھا اچھا کمرس ومرس ما چھو تۄہہِ ڈِسک وغیرہ ما چھِ کینٛہہ. نہ حظ نہ سر کمرٕ ومرٕ چھُ سورُے ٹھیٖک. زنٛگن چھو تۄہہِ پین. اہن حظ سر. تُہۍ کٔرِو کانٛہہ یہِ آرتھوپیڈِشن کنسلٹ اگر تِم کانٛہہ تہِ انویسٹِگیشن لیکھن أسۍ چھِ تیار کرنہٕ خٲطرٕ. ٹھیک ہے. تو جیسے کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے ان کو بتا دیا اوور آل جو مطلب پیشنٹس وغیرہ ہے جن شکایات ان کی اکثر بیشتر آج کل یہ رہتی ہے
وچ اس آئی 2-3 کالر حلیمہ جی کور اس فون بلال احمد صاحب کور فون امتیاز صاحب کور فون چونکہ یم آسن یہ پروگرام وچھان حظ ونکینس یمن کرو أسۍ تھوڑا سا دِمو أسۍ یمن یہ وضاحت کہ یُس زن یمو ووٚن کہ کٲنٛسہِ چھِ پرابلم مطلب زنگن کٲنٛسہِ چھِ تۭر کھسان کٲنٛسہِ چھِ چوٗنٛکہِ أسۍ یژھو پننٮ۪ن ناظریٖنن یہِ کتھ تہِ ونٕنۍ کہ ییٚمہِ ساتہٕ کٲنٛسہِ تۭر تف آسان چھُ اتھ چھِ مختلف وجوہات یِتھ کٲٹھۍ تۄہہِ پانس پتہ چھِ حظ تہٕ بہرحال ونکیٚنس یُس زن سون موضوع چھُ حظ سون موضوع چوٗنٛکہِ چھُ ونکیٚنس اتھ سلسلس منٛز کہ یُس زن ریڈیو ڈایگنوسس چھِ حظ اتھ علاجس منٛز أکِس انسانس ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ اخ مطلب برونٛہہ کالہِ ٲسۍ یِوان مطلب یہِ چیٖز وٕچھنہٕ کہِ ڈایگنوسس اوس یِوان کرنہٕ آز کل چھُ تۄہہِ نِش فیسلٹیٖز یِتھ کٔنۍ تۄہہِ گۄڈے ووٚنوُ اَسہِ کم فیسلٹیٖز چھِ اَسہِ ییٚتہِ کٮ۪ن رِپیوٗٹِڈ ہسپتالن منٛز چوٗنٛکہِ تۄہہِ کٔرٕو کتھ اتھ ہسپتال یُس زن چیسٹ ڈِزیٖز ہاسپٹل چھُ حظ تۄہہِ ووٚنوُ اتھ منٛز کہ تۄہہِ کٔرِو اتھ منٛز مختلف قٕسمٕکۍ سی ٹی سکین وغیرہ یُس زن یہِ سی ٹی سکین چھُ حظ یہِ سی ٹی سکین کیاہ چھُ ہاوان اسہِ اتھ دوران یُس زن یہِ کووِڈ پیشنٹ آسہِ حظ ٹھیٖک اتھ کٔرۍ تو وضاحت تھوڑا اتھ چھِ زیادٕ حظ چیسٹ ایچ آر سی ٹی چیسٹ کران سی ٹی زیادٕ عام چھِ تِمے یِوان ایچ آر سی ٹی چیسٹ اتھ منٛز چھِ کینٛہہ مایلڈ سمٹمز وٲلۍ یا ایسمٹمیٹک وٲلۍ تِمن چھُنہٕ سی ٹی چیسٹ ایڈوایزبل کرُن کینٛہہ یا یِم مایلڈ یا ماڈریٹ سمٹمز وٲلۍ چھِ تِمن چھُ سی ٹی کرُن وۄنۍ چھِ أسۍ اکھ سی ٹی کٔرِتھ چھِ أسۍ ایچ آر سی ٹی کٔرِتھ اکھ سکورنگ اکھ کران جی کووِڈ سیویرٹی سکورنگ رایٹ لنگ یُس چھُ زٕ لنگ چھِ تۄہہِ چھو پتہ لیفٹ لنگ رایٹ لنگس چھُ 3 لوبس آسان جی لیفٹ لنگس چھِ 2 لوبس آسان جی اتھ چھِ أسۍ سکورنگ دِوان 5 پر لوب جی یہ چھُ سکورنگ أسۍ کران فرام 25 تہٕ اگر سکورنگ اسہِ 8 بۄن آیہِ آوُٹ آف 25 سُہ چھُ مایلڈ کیس اہن حظ اگر 8 تہٕ 15 درمیان سکورنگ آیہِ سُہ چھُ أسۍ نِوان ایز ماڈریٹ کیس جی اگر 15 آوُٹ آف 25 سکور زیادٕ آو 15 زیادٕ آو سُہ چھُ أسۍ نِوان سیویر سُہ چھُ سیویر تۄہہِ کٔرِو تھوڑا سا ڈاکٹر صٲب وضاحت کہ مطلب مایلڈ کٔمِس چھِ أسۍ وَنان سیویرٹی کیاہ چھِ چوٗنٛکہِ اَتھ پٮ۪ٹھ کَرو أسۍ بیٚیہِ تہِ وضاحت مُمکِن چھُ أسۍ ہٮ۪کو تۄہہِ نِش اِمیجِن تہِ وٕچھِتھ مگر اَمہِ برونٛہہ زِ أسۍ وٕچھو سُہ أسۍ کَرو أکِس کالرَس سۭتۍ کَتھ بشیٖر احمد چھِ پامپرٕ پٮ۪ٹھ کَتھ یَژھان کَرٕنۍ بشیٖر صٲب السلام علیکُم جی بشیٖر صٲب کیاہ چھُو یَژھان تُہۍ زانُن حظ مےٚ حظ چھِ گردَنۍ ڈاکٹر صٲبَس اوس مےٚ وَنُن مےٚ چھِ گردَنہِ تھوڑا پرٛابلِم اہن حظ مےٚ کَریو وۄنۍ اَتھ واریاہ علاج مگر مےٚ چھُ وۄنۍ یہِ گردَن پَتہٕ کوٚرُن مےٚ نَرِ اَمہِ سۭتۍ تکلیٖف تَتھ گٔیے فرق مگر وۄنۍ چھِ مےٚ یہِ گردَن حظ تھکان راتَس ییٚلہِ بہٕ شۄنٛگان چھُس مےٚ چھِ یہِ تھکان اچھا اچھا اَدٕ کیٛاہ ایٚکٕس رے کوٚروا اَتھ گردن تۄہہِ اہن حظ تٔمۍ آے تھوڑا خرٲبی پہمتھ تہٕ اچھا اَدٕ کیٛاہ وۄنۍ کھیٚیو مےٚ دوا واریاہ مگر وۄنۍ چھُ مےٚ یہِ گردَن نہٕ راتَس تھکان نہ یہِ دگ یۄس چھِ گردن یہِ چھا نَرِ تہِ ریفر گژھان تۄہہِ اہن حظ گوٚو اصلی چھِ یہِ گردَنۍ پَتہٕ چھُ کران یہِ پَتہٕ چھِ نَرِ گژھان ٹھیٖک چھُ نَرِ کھوورِ نَرِ ٹھیٖک حظ چھُ تۄہہِ پیٚیو اکھ سٔروِکل سپاین ایم آر آی کَرُن اچھا تَتھ ما آسہِ ڈِسک کانٛہہ سُہ ما آسہِ کمپریس کران کُنہِ نٔو روٗٹس یۄس تَوے چھو تۄہہِ یتھ نَرِ آسان دگ اہن حظ نَرِ تہِ چھِنہ مےٚ آسان دگ کِہیٖنۍ چھُنہٕ پرواے تُہۍ یِیِو اَسہِ نِش أسۍ کرو ایم آر آی اکھ سٔروِکل سپاین تہٕ اگر ڈِسک وِسک ٲس سُہ ہٮ۪کو ٹھیٖک کٔرِتھ بالکل بشیٖر صٲب یِتھ کٔنۍ تۄہہِ زانکٲری دِژ ڈاکٹر صٲبن تۄہہِ ووٚن یِمو کہِ یُس زن تۄہہِ یہِ گردٕنۍ ہُنٛد تکلیٖف چھُ یہِ گردٕنۍ ہُنٛد تکلیٖف چوٗنٛکہِ ایٚکٕس رے چھُو تۄہہِ کوٚرمُت دوا چھُو تۄہہِ کھیوٚمُت پوٗرٕ پٲٹھۍ چھَنہٕ وُنہِ فرق کینٛہہ ایٚکٕس رے چھِ تھوڑا سا کم ہاوان ایم آر آی کٔرِتھ نیرِ پۄختہٕ پٲٹھۍ تۄہہِ کیٛاہ پرٛابلِم چھِ حظ چوٗنٛکہِ ڈاکٹر صٲبن دیُت تۄہہِ وٕنکیٚنس یہِ مشورٕ کہِ یِمو ووٚن تُہۍ یِیِو اَسہِ نِش یِمن سۭتۍ کٔرِو تُہۍ رٲبطہٕ قٲیِم تُہنٛز پرٛابلِم گژھِ حل چوٗنٛکہِ ڈاکٹر صاحب آپ بات کر رہے تھے جو آپ نے بتا دیا اسکورنگ کے حوالے سے بات کی 8 to 15 آپ نے کہا کہ جو ماڈریٹ آتا ہے پھر 15 to 25 آپ نے کہا کہ جو سیویئرٹی ہے تو لیکن ایک المیہ ہمارے پاس یہ ہے وہ یہ ہے کہ أسۍ چھِ گۄڈے کران کٲم اکھ چھُس گۄڈے کٲنٛسہِ گوٚو معموٗلی کینٛہہ کووِڈ واریاہن جایَن چھُ ییٚتہِ آمُت وٕچھنہٕ تہٕ نیرٕ حظ کر حظ مگر جیسا کہ تحقیق میں آیا ہے کہ 7 دن کے بعد 8 دن کے بعد سی ٹی اسکین سے لنگس کی سچویشن جو ہے اس کے حوالے سے باضابطہ معلوم ہوتا ہے کہ ویدر جو نمونیا ہے اس چیز کے حوالے سے کیا سچویشن ہے لنگس کی فنکشننگ کیسی ہے. جی میں نے ابھی بولا کہ ایسمپٹومیٹک اور مائلڈ سمٹمس سی ٹی از ناٹ انٹیگریٹڈ. جی اس میں سی ٹی کرنے کی ضرورت نہیں.
मॉडरेट या सीवियर तब सीटी कर सकते हैं। गुलाम मोहम्मद मीर साहब एक और कॉल रहनवारी से बात करना चाहते हैं। गुलाम मोहम्मद मीर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब वन तो क्या छु यसान फरमावन तुई हस गुलाम मोहम्मद साहब मे छ जंग गसान लूर दशनि जंगे अहन दशनि पत गसान खोबरि मज अहन मे छ रगि के जंगे रग जंगे रग ति अहन रग मे कि जंग दशनि कौन डॉक्टर साहब करू कंसल्ट होबु अहन गयो सुबह खयाम तिमो क्या एडवाइस कोर तमो दिस ना आ करो तति रील आ जंगे अहन ये करो टेस्ट अच्छा सु करनो तन रग दवा खवान बजनाव अच्छा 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 अगर तो रग तति खयाम अहन तय करू कलर डोपलर अत यमन रगन युस तय वनान छु रग छु हुनेम सु अहन तरे टेस्ट कोड तय ना अख चीज करने कलर डोपलर मशीन पे कोड किया था तते 7 किलो का अच्छा तय मा असनो वेरिकोस वेन्स तेली अगर रग तय हुनेम छु तत गसी ट्रीटमेंट सो होय छने मज गसान रग नजरी मज की यार गुलाम अहमद मीर साहब इत डॉक्टर साहबन वोन ना तय वोन डॉक्टर साहबन कि तय वोनो अस कोर इलाज तो मगर तम पत जंगन हज प्रॉब्लम यह चूंकि डॉक्टर साहबन वोन तह कि कलर डॉपलर कोर तह थोड़ा सा यो बह कशिर पे यह चीज समझावन यह जन यह टेस्ट यह क्या कर जरूरी अत मज यह चीज वुचन कि तुम याद थावन कि यम सात जन इंसान अकिस इंसान तमाम रगन मज खून पकान यह खून गस पकुन यमन रगन मज कुन ब्रेक वर कुन अमि वर कुन सात खुदा दिन नजात कह क्लॉट आसान कह आसान यह कलर डॉपलर हेकान हवित कि वेदर यह जन जंग जंगन मज क्यों खून यह सही कि गलत क्या सिचुएशन तवे कोर तह तजवीज़ डॉक्टर साहबन कि तुम कलर डॉपलर कर तुम गो यमन निश यम कर यह टेस्ट नाज़रीन एक और ब्रेक ले लेते हैं। ये सुने, टीवी देखें, अखबार पढ़ें, केवल अधिकारियों द्वारा दी गई चेतावनी पर विश्वास करें। फोन बैटरी को बचाने के लिए एसएमएस का उपयोग करें। अपनी आपातकालीन किट तैयार रखें। एक प्राथमिक चिकित्सा का बक्सा, मजबूत रस्सियां, लालटेन, बैटरी संचालित टॉर्च और अतिरिक्त बैटरी, ताजे पानी और सूखे भोजन का अतिरिक्त सामान, मोमबत्तियां, माचिस और कैरोसिन। सभी महत्वपूर्ण दस्तावेजों को एक जल रोधक थैले में रखें। पशुओं की रस्सियां खोलें। सुरक्षित ऊंचा स्थान या सेफ शेल्टर निर्धारित करके रखें। तैयारी में ही समझदारी। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। बाढ़ का पानी अपने पीछे कई छिपे हुए खतरे छोड़ जाता है। सतर्क रहना जरूरी है। घर वापस केवल आधिकारिक घोषणा के बाद ही जाएं। सभी बिजली के उपकरणों की जांच करें। पानी और सीवर लाइनों की भी जांच करें। बाढ़ के फिसलन वाले मलबे और चुभने वाली वस्तुओं से बचकर चलें। टूटे हुए बिजली के खंभों और तारों से सावधान रहें। मलेरिया से बचाव के लिए मच्छरदानी का प्रयोग करें। उबला हुआ या क्लोरीन युक्त पानी ही पिएं। बाढ़ के संपर्क में आए खाद्य पदार्थों को न खाएं। बच्चों को बाढ़ के पानी में खेलने न दें। यदि आप दूसरों की सहायता कर सकते हैं तो अवश्य करें। तैयारी में ही समझदारी। नाज़रीन, आप इस वक्त देख रहे हैं हमारा खुसूसी प्रोग्राम डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 और इस वक्त हमारे यहाँ
स्टूडियो में तशरीफ़ रखे हुए हैं डॉक्टर सज्जाद अहमद डार साहब, जो नामवर रेडियोलॉजिस्ट हैं और प्रोफेसर एंड हेड डिपार्टमेंट ऑफ रेडियो डायग्नोसिस एंड इमेजिंग SMH अस्पताल JMC श्रीनगर। नाज़रीन, आपसे गुजारिश हमारी ये है कि जो आज का सब्जेक्ट है उसी सब्जेक्ट के रिलेटेड आप सवालात पूछिए। यानी सोन गुजारिश तुहंदिस खदमत मज यिथ कन कि युस जन अजुक सोन मौजू तथ मौजूस मुतलिक पृछो तुम सवाल कि यम जन अस वनकस योर डॉक्टर सज्जाद अहमद डार साहब यमन दावत दिसमन यमो तशरीफ ओनमुत युंद युस जन यह कीमती वक्त अमुक तुलो फायदे तो अत सब्जेक्टस रिलेटेड पृछो सवालात। तूर तफ यह हेको कस वन अत कह जवाब वन, मगर युस जन युंद सब्जेक्ट मतलब रेडियोलॉजी यानी यथ मज बह कर बे अक फिर थोड़ा सा वजाहत यम जन यम टेस्ट करने यवान चाहे CT स्कैन कर कस MRI कर कलर डॉपलर ये वनी वजाहत कर सह कर अल्ट्रासाउंड अचानक अल्ट्रासाउंड यह जान तो अजकिस प्रोग्रामस मज कपर कपर सहूलत अगर कस पेशेंटस USG पे कर सह कत कर कस पे CT स्कैन कर सह कत कर कस पे MRI कर सह कत कर कित कह कर क्या जवाबित क्या कर क्या तरीक इन मुतलिक पृछतो अजकिस प्रोग्रामस मज सवालात तो बे करतो सनिस डॉक्टर साहबस नश यह जानकारी ते हासिल जे आया कुछ टेस्ट कोता जरूरी तो कम एहतियात वर्तावन। चूँकि डॉक्टर साहब हम बात कर रहे थे यूजन बात कर इससे पहले जो हमने बताया ओवरऑल जो इमेजिंग है जो आपने सीवियरिटी के हवाले से बात की 15 to 25 या मॉडरेट के आपने इसमें बताया 8 to 15, थोड़ा सा आप हमारे नाज़रीन को दिखाएंगे कि किस तरह से ये होते हैं ये इसमें जो आपका ये CT स्कैन जो होता है। जी जी, ये मैं आपको कुछ ये CT इमेजेस दिखा रहा हूँ जी। मेरी गुजारिश है इनसे कि ये आप जो हमारे कैमरामैन हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि वो देखें, जो इसको थोड़ा सा फोकस करें जो डॉक्टर साहब दिखा रहे हैं। जी नाज़रीन, ये आप देख लीजिए, ये CT स्कोर 0 to 5 दिखा रहा है, 0% ऑफ RLL। ये नॉर्मल लंग है जी, पहले नॉर्मल लंग देख लीजिए। ओके, मतलब इस लंग में मतलब वो पन्न यमन वुछन वालन युस तुम हावान युस यह तस्वीर अत मे प्रॉब्लम कुछ किस्म यानी यह नॉर्मल यह नॉर्मल लंग अहन पत गो जनाब अम पत माइल्ड सिम्टम्स अहन यह वुचु तुम ओपेसिटीज तुह राइटस मज लेफ्टस मज दोशवन साइड। हाँ बिल्कुल यह तो डॉक्टर साहब क्या यह अच्छा राइट और लेफ्ट में। हाँ अच्छा, दोशिन तो खोवर की दक्षिण लंगस तो खोवरस लंगस ओपेसिटीज तुह कम बोजन अहन ये क्या ओपेसिटी ये यह माइल्ड कोविड यह गो माइल्ड कोविड अहन यह अपर लोब ये इन्वॉल्व गोमुत ये बड़ कंसल्टेशन अहन लेफ्ट साइड यह मॉडरेट कोविड अहन गो यह मॉडरेट सी मज मतलब यह 8 to 15 बिल्कुल अहन यह वुचु तुम यह ऑलमोस्ट इस राइट लंग यह ऑलमोस्ट सोरे ओपेक गोमुत यह गई सीवियरिटी यह जनाब सीवियरिटी यह सीवियर कोविड मतलब अम साथ तेल लंग खास काम करान क्या यह जन अम साथ ऑक्सीजन वगैरह कम साथ जरूरत पेवान ऑक्सीजन पे तुम मॉडरेट टू सीवियरस मज जरूरत यह वो सीवियर लंग दोशवे लंग ओपेक थोड़ा लंगुक इस ब्लैक पोर्शन बन कन सह तुम बोजन दोशवनी लंगन युत लंग काम कर। नाज़रीन, जैसा कि आपने देख लिया अभी स्क्रीन पे कि किस तरह से आपने मॉडरेट भी देखा, सीवियरिटी भी देखा। प्रोग्राम जारी है, एक ब्रेक के बाद फिर मिलते हैं। अवाम की आवाज जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर श्री मनोज सिन्हा की अवाम की आवाज ब्रॉडकास्ट होती है DD कश्मीर के साथ साथ जम्मू कश्मीर के सभी आकाशवाणी केंद्रों पर महीने की हर तीसरे इतवार को सुबह 11 बजे। सुनना न भूलिए, अवाम की आवाज। नाज़रीन, एक बार फिर आपका खैर मकदम है। जैसा कि आपने देखा अभी जो डॉक्टर साहब ने आपको इमेज दिखाई कि यम साथ सीवियरिटी अकिस पेशेंटस गसान कोविडस मुतलिक वनकस वुचतो यह यूजर अम सुंद लंग अत कस सिचुएशन अम साथ आसान तो बे करो गुजारिश कि थोड़ा सा क्लोज हावन अमुक यह पिक्चर अत गि थोड़ा सा वजाहत चूँकि अम ब्रो हेच अत पूरे पे वजाहत सपदित तो ये पूरी तरह से दिखा। हाँ डॉक्टर साहब थोड़ा सा करते वजाहत यह हतो यह बे वनतो मतलब यह लंग कित इन्वॉल्व गसान यम साथ सीवियरिटी अत मज यह सीवियर कोविड राइट लंग ऑलमोस्ट सोरी अराउंड 75% ज्यादा इन्वॉल्व गोमुत जी। लेफ्ट लंग तो अराउंड 50% ज्यादा टू 75% इन्वॉल्व गोमुत। दिस इज अ सीवियर कोविड
کووڈ لانگ یہ چھُ سیویئر کووڈ لانگ دۄشوے لوب چھُ اوپیک مطلب یۄس زن وۄنۍ یہِ سُچویشن چھِ حظ سانٮ۪ن یِمن بوزن والٮ۪ن ؤنۍتو وٕچھن والٮ۪ن ؤنۍتو تُہۍ یہِ چیٖز کہِ یُس زن وۄنۍ اَسہِ اَمہِ برونٛہہ تہِ ڈاکٹر صٲب کتھ کٔر حظ اس سلسلے میں ہم نے بات کی کہ جو مطلب یہ سی ٹی اسکین کے حوالے سے جو پہلے ہی کیا جاتا ہے جی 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 تُہۍ کیٛاہ یژھِو اَسہِ اَتھ مُتعلق یہِ کِتھ کٔنۍ سمجٲیِو تُہۍ اَسہِ حظ کہِ کر چھِ أکِس پیشنٹس ضروٗرت کہِ سُہ کرِ ہے سی ٹی سکین حظ ایسمٹمیٹک اور مائلڈ چھُنہٕ ایڈوائزبل سی ٹی کیازِ سی ٹی ایکس ریز اور أمِس چھا تَمہِ برونٛہہ ایکس رے کرُن حظ گۄڈٕ نہ کِہیٖنۍ چھُنہٕ نتھِنٛگ اچھا گۄڈٕ چھُ أمِس وٕچھُن سِمپٹمٕز کیٛاہ چھِ سِمپٹمٕز حِسابہٕ چھُ کَرُن سی ٹی بِلکُل بِلکُل تہٕ یہِ چھُ ہارمفُل ریڈیشن یوٗتاہ یہِ ایوایڈ یی کرنہٕ تیوٗتاہ چھُ اصل بِلکُل پتہٕ ایسمٹمیٹک یا مایلڈ پتہٕ اگر ماڈریٹس منٛز ضروٗرت پیٚیہِ تمہِ ساتہٕ چھُ کرُن سی ٹی تمہِ ساتہٕ پیٚیہِ ضروٗرت سی ٹی کرُن وۄنۍ زن باسیو کٲنٛسہِ پیشنٹس کوئی ایسا پیشنٹ ہے جو آپ نے سیویئرٹی ابھی دکھائی اب یہ ریکور ہو گیا اس سے پہلے ہم اس پہ بات کریں گے ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں ان کو ہم اٹینڈ کرنا چاہیں گے السلام علیکم ہلو السلام علیکم جی نام بتائیں اپنا آپ پیر باغ سے بات کریں جی ہاں میں شائلہ بول رہی ہوں جی بتائیے کیا پوچھنا چاہیں گے آپ جی مجھے ماما کو بارے میں پوچھنا تھا ان کو ہم نے MRI کرایا تھا لیکن ان کے بیگ میں ڈسک بلاک دکھا رہی ہے جی ڈسک ہے ہاں ان کو 3 ڈسک ہے لیکن وہ بلاک دکھا رہی ہے بلاک کا مطلب نرو کمپریس کر رہی ہے جی ان کو ٹانگ میں بھی ایک ٹانگ میں بھی باڈی پین رہتی ہے کنٹینیو ان کو باڈی پین رہتی ہے فل باڈی پین کسی ٹانگ میں پین ریفر ہوتی ہے جی فل باڈی پین اگر ڈسک کا دیکھنا پڑے گا کتنا سیویئر ہے اگر زیادہ ہے اگر ٹانگ میں بھی پین ہے تو اس میں آپ ایک چھوٹا موٹا آپریشن کرا سکتے ہیں مائکرو ڈسیکٹمی کا جتنا ڈسک مٹیریل اس نرو کو کمپریس کر رہا ہے اتنا ڈسک مٹیریل نکال دیں گے وہ ٹھیک ہو جائے گا چھوٹا موٹا آپریشن کرنا پڑے گا جی سر جی ہاں جیسا کہ آپ کو ڈاکٹر صاحب نے صلاح دی کہ اس میں سرجری کی ضرورت ہے تو ڈاکٹر صاحب ابھی ایک کالر ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں ہماری مستقل کالر ہیں صبا جی ہے ان کا نام بہری کدل سے بات کر رہی ہے صبا جی السلام علیکم وعلیکم السلام فیاض سر جی آپ کیسے ہیں آپ خیریت سے ہیں جی الحمدللہ اور امید ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی سلامت رکھے خیر عافیت سے آمین بتائیے کیا پوچھنا چاہیں گے ڈاکٹر صاحب سے آج جی ڈاکٹر صاحب سے میں یہ جاننا چاہتی ہوں ابھی جو آپ ریڈیولسٹ کے بارے میں بتا رہے جیسے سی ٹی اسکین ہے MRI ہے تو جیسے ایک سمپل ایکس رے بھی ہے جی تو ساری میں ان میں ریزز تو پڑتی ہی ہے جی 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 چاہے وہ کوئی بھی ہو اور خاص کر جب سی ٹی اسکین جب کیا جاتا ہے تو اس وقت ایک انجیکشن بھی انجیکٹ کیا جاتا ہے ہاں جی جس میں ایک دم سے گرماہٹ سی ہوتی ہے جی بالکل ہوتی ہے تو کچھ ٹائم تک وہ رہتی ہے اس کے بعد میں نارمل سی میں آ بالکل جاتی ہے ایک تو یہ میں جاننا چاہتی ہوں کتنا افیکٹ پڑتا ہے ایک سی ٹی اسکین اور MRI کرنے کے بعد کہ کیا کسی حصے پہ مطلب کوئی پرابلم ہو سکتی ہے اگر کیونکہ پتہ نہیں ہوتا ہے کہ کیا ریئیکشن ہو سکتا ہے اس میں کیونکہ لوگ کہتے ہیں نہیں میں نے سارے سی ٹی اسکین MRI لیکن ہمیں خود نہیں پتا کہ ان کی ریڈیشن کتنی حد تک ہمارے لیے ہارمفل ہو سکتی ہے اور دوسری بات ہے کہ کل کے پروگرام میں ڈاکٹر صاحب آئے تھے جو نیوکلیر میڈیسن کے بارے میں بتا رہے تھے تو ایک بطور ریڈیولسٹ کے کیا یہ وہ سجیسٹ کر سکتے کہ کسی پیشنٹ کو سی ٹی اسکین اور MRI کرنے کے بعد کہ نہیں اب آپ کو نیوکلیر میڈیسن کی ضرورت پڑ سکتی ہے یا پھر کوئی اور ڈاکٹر یہ طے کر سکتا ہے تھوڑی اس کے بارے میں جانکاری جی سماج جی جواب سنیے ڈاکٹر صاحب بتا دیں جی ٹھیک ہے جو آپ سی ٹی اسکین کی بات کر رہے ہیں کہ ہارمفل ریڈیشنس ہوتی ہیں تو آج کے جو سی ٹی اسکینرس لیٹسٹ سی ٹی اسکینرس ہیں بہت ہی فاسٹ الٹرا فاسٹ سب سیکنڈ سی ٹی اسکینرس ہیں اور ملٹی ڈیٹیکٹر سی ٹی اسکینرس ہیں اور ان میں ایک پروٹوکول آتا ہے لو ڈوز پروٹوکول جو ہم اس میں یوز کرتے ہیں لو ڈوز پروٹوکول اس میں بہت ہی کم ریڈیشن لگتی ہیں سپوز میں آپ کو ایسے سمجھاؤں کہ ایک ایکس رے میں آپ کو 0.05 ملی سیورٹ ریڈیشن لگتی ہے ایک ایکس رے میں اگر ہم سی ٹی کریں تو اس میں الٹرا لو ڈوز پروٹوکول اگر یوز کریں تو اس میں 0.2 to 0.5 ملی سیورٹ آپ کا ریڈیشن لگتا ہے
جو 4 ایکس رے کے برابر ہوتا ہے. تو ایم آر آئی کی بات کریں وہ بالکل سیف ہے, اس میں کوئی ریڈیشن نہیں. ہاں وہ ایم آر آئی میں وہ کچھ ڈاکٹر صاحب ایک اور چونکہ ان کا دوسرا بھی سوال ہے, یہ نیوکلیئر میڈیسن کے حوالے سے جاننا چاہتی ہے کہ مطلب وہ کس حد تک ہمیں مددگار ثابت ہو سکتا ہے نیوکلیئر میڈیسن کے حوالے سے. تو یہ بتائیے, ایک تو ان کا وہ دوسرا کوشچن تھا کیونکہ کل ہماری بات بھی ہو چکی تھی اس سلسلے میں, چونکہ سی ٹی اسکین کے حوالے سے آپ نے بات کی, بالکل آپ نے وضاحت کی. ایم آر آئی کے حوالے سے ہم آگے آپ سے جاننا چاہیں گے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ اس وقت نذیر صاحب بات کرنا چاہتے ہیں. نذیر صاحب السلام علیکم. نذیر صاحب بانڈی پورہ سے بات کرتے ہیں. نذیر صاحب السلام علیکم, سوال پوچھے, کیا پوچھنا چاہیں گے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی نذیر صاحب. جناب اچھا گیا پرس ایکسیڈنٹ پہ 9 جولائی جناب. اچھا. پتہ پوشس اکہ سائڈ لوگمت ات تھوڑا لل ون ات لل پل چلان کہین ات مز مز کران دگ جناب. اچھا اچھا. ات ما سویلنگ کی ورم ما چھس؟ ورم تھوڑا اکہ سائڈ ورم جناب. ات پی جناب الٹرا ساؤنڈ اخ کرن. ات الٹرا ساؤنڈ کورمت جناب. ڈاکٹر بلدیو سنگس گوس بہ جناب, ات ما آب واب جمع أنٛدۍ ہائیڈروسیل ما گوٚمُت جناب؟ آب ما جمع سُہ یی الٹرا ساؤنڈس پٮ۪ٹھ بوزنہٕ. اچھا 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 تھوڑا ورم چھُس. ٹھیک ٹھیک چھُ. اکھ یہِ الٹرا ساؤنڈ کر کوٚروٕ تۄہہِ؟ کینٛہہ چھُنہٕ, اتھ کرو بیاکھ لیٹسٹ الٹرا ساؤنڈ اکھ پتہٕ وٕچھو کیٛاہ چھُ. جی ہاں نذیر صاحب, جیسا کہ آپ نے جواب سنا, نذیر صاحب تہ بوزو ڈاکٹر صاحبن وون تہ کہ بیاکھ اکھ یو ایس جی کرنے کی ضرورت, یمن سۭتۍ کٔرِو تُہۍ رٲبطہٕ قٲیِم, ہسپتالس منٛز گٔژھِو تُہۍ, یو ایس جی یی تۄہہِ کرنہٕ, تُہنٛز یہِ پرابلم یُس زن چھِ یہِ پوٗرٕ پٲٹھۍ ڈِٹیکٹ کرنہٕ, آیا اگر یہِ بیٚیہِ تہِ یہِ پرابلم چھِ وجہ کیٛاہ چھُ. بیٚیہِ چھِ گُزٲرِش یہِ چیٖز کہِ یہِ تۄہہِ ڈاکٹر صٲبن یِتھ کٔنۍ تۄہہِ ووٚنوُ کہِ ڈاکٹر بلدیو سنگھ صٲبس گوٚو تُہۍ, تِمو آسہِ تۄہہِ ضروٗر ووٚنمُت کُنہِ قٕسمُک کانٛہہ احتِیاط ورتاوُن اتھ دوران, یا کانٛہہ پرٛکاشن آسٮ۪کھ ووٚنمُت, یا تِمو آسہِ ووٚنمُت کمہِ قٕسمُک پلو چھُ لاگُن, کِتھ کٔنۍ گژھِ آسُن, انڈروِیر کِتھ کٔنۍ گژھِ آسُن, تِم چیٖز تِم چھِ تھوڑا سا تِمن پٮ۪ٹھ تھوڑا سا عمل کرنٕچ ضروٗرت. تو ڈاکٹر صاحب آپ بات کر رہے تھے ایم آر آئی کے حوالے, جیسے ابھی جو ہماری اس کالر نے صبا جی نے بات کی, صبا جی نے یہ کہا کہ جو اپنی وضاحت کی کہ ہارمفل کتنا ہے, تو احتیاط جیسے آپ نے بھی کہا کہ زیادہ کھۄتہٕ زیادہ چھنہٕ ووٹ تُلنٕچ ضروٗرت کینٛہہ, گۄڈے گژھُن تہٕ گۄڈے کرُن سی ٹی سکین, ییٚلہِ زیادٕ مجبوٗری باسہِ, ییٚلہِ ڈاکٹر صٲبس باسہِ کہِ ضروٗری چھُ, باضٲبطہٕ پٲٹھۍ ڈاکٹر صٲبس سۭتۍ مشورٕ کرُن پتہٕ کرُن. چوٗنٛکہِ ایم آر آئی کتھ کرو, بیاکھ اکھ کتھ ؤنۍتو یِمن سانٮ۪ن وٕچھن والٮ۪ن تہٕ بوزن والٮ۪ن, سُہ گوٚو یہِ چیٖز کہِ ییٚمہِ ساتہٕ کٲنٛسہِ کانٛہہ ایم آر آئی کران چھِ حظ, ایم آر آئی یس منٛز چھُ یِوان یہِ چیٖز وننہٕ, أمِس نہ حظ گژھِ نہٕ آسُن کُنہِ قٕسمُک کانٛہہ میٹل نہ حظ گژھِ نہٕ آسُن جسمس منٛز. اتھ کٔرۍتو تھوڑا وضاحت, یہِ میٹل کمہِ قٕسمُک, کیٛازِ چھُ ہارمفُل, کِتھ کٔنۍ ہیٚکہِ ٲسِتھ, تھوڑا سا ؤنۍتو اتھ متعلق حظ. یُس یہِ ایم آر آئی میگنیٹ چھُ نہٕ حظ, یہِ چھُ واریاہ پاورفُل اکھ سوپر کنڈکٹنگ میگنیٹ آسان. اتھ چھُ آسان میگنیٹک پاور واریاہ. وۄنۍ اگر کانٛہہ میٹل باڈی منٛز اوس, سپوز کہ ڈینٹل امپلانٹ اوس, یا پروستھیسس اوس, یا پیس میکر اوس, یا بیٚیہِ کانٛہہ امپلانٹ اوس, یا پیلٹس ٲسۍ, ییٚلہِ یِم میگنیٹ ییٖتِس سٹرانگ میگنیٹک فیٖلڈس منٛز ترٛاووکھ, تِم ہٮ۪کن ڈسپلیس گٔژھِتھ. یِم میٹل یُس أنٛدرٕ چھُ تیوٗتاہ سٹرانگ آسان میگنیٹ, خاص کر 3 ٹیسلا میگنیٹ یۄس اَسہِ مِشیٖن چھےٚ. جی. تہٕ بیٚیہِ چھِ تِم یُس ایگزام چھِ أسۍ کران تتھ منٛز چھِ آرٹِفیکٹس دِوان تِم اگر میٹل اوس کانٛہہ باڈی منٛز. اچھا پیس میکر تہِ یِوان اتھ منٛز حظ, پیس میکرس منٛز اگر کٲنٛسہِ پیس میکر آسہِ لٲگِتھ, گوٚو یِمن چھُنہٕ سجیسٹ یِوان کرنہٕ کہِ یِم ہٮ۪کن نہٕ ایم آر آئی وغیرہ کٔرِتھ. بہرحال ناظرین, اس سلسلے میں ہم اور بھی بات کریں گے, بالکل وضاحت کریں گے اس سلسلے ایم آر آئی کے حوالے سے, آپ کو بتا دیں گے امپورٹنٹ جانکاری ہے جو ہم سب نے حاصل کرنی ہے. اس سے پہلے کہ ہم آگے پروگرام کو بڑھائیں, ایک اور بریک لے لیتے ہیں. ممی کی چھٹکی, ڈیڈی کی گڑیا, پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا, کھٹی میٹھی باتیں, مستی ملاقاتیں, دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں, ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ, ہمیشہ فریش, اس گھر کی بیٹیاں. بڑھتے کووڈ کیسز کے دوران عام بیماریوں کے لیے اسپتالوں میں علاج کرانا اور ڈاکٹروں کے ساتھ آمنے سامنے صلاح و مشورہ لینا مشکل ہو گیا.
जब मरीज डॉक्टर से कंसल्टेशन के लिए कोविड का खतरा मोल लेने के लिए भी तैयार नहीं दिखाई दे रहे, तो सरकार ने टेली कंसल्टेशन के जरिए ऑनलाइन OPD ई संजीवनी खिदमत पेश की। अब मरीज किसी भी दूर दराज इलाके में अपने घरों से ही वीडियो कॉल के जरिए डॉक्टरों से तिबी मशवरा फेस टू फेस हासिल कर सकते हैं। प्लेसेंटा का क्या लिखा है? सबसे पहले ई संजीवनी OPD.in पर रजिस्ट्रेशन करके टोकन हासिल कर लीजिए। पुराने नुस्खे और हेल्थ रिकॉर्ड्स अपलोड कीजिए। क्लिनिक में अपनी बारी मिलते ही डॉक्टर साहब के साथ वीडियो के जरिए बात करें। हजारों बीमार ऑनलाइन मुफ्त डॉक्टरी सलाह हासिल कर चुके हैं। आप भी ई संजीवनी.in पर जाकर ये फायदा हासिल कीजिए। नाजरीन, दोबारा आपका इस्तकबाल है दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर की खुसूसी पेशकश डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 में। इस वक्त हमारे पास तशरीफ रखे हुए हैं डॉक्टर सज्जाद अहमद डार साहब, जो नामवर रेडियोलॉजिस्ट हैं। जैसा कि उन्होंने पहले बता दिया, इसे सब बे एक फिर नाजरीन मानूं कि ये वो जन अमे ब्रोह इस करो कॉल रसीद कत, मगर ये कत करो बे अमिच कत करो बे वजाहत जी जन MRI मुतलिक कत आए करने कि कुछ इंसान सह कुछ पेशेंट सह जन MRI है कर यमो कर कत कि अकिस इंसानस कंस कह मेटलिक चीज आसान जिस्मस मज वनु तुम मेटलिक चीज कम गई। मिसाल के तौर पर कह दंद लागान दंदस मज मेटलिक दंद लोगमुत, मतलब अगर कंस फिक्स कर तमिस मना सह हेक कर पेस मेकर तमिस मना सह हेक कर या इथे कन बाकी कह चीज़। इससे पहले कि उसकी वजह डॉक्टर साहब ने आपको बता दिया। फहमीदा जी HMT से बात करना चाहती हैं। फहमीदा जी अस्सलाम वालेकुम। वनु फहमीदा जी क्या यसान जानून तुम? हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब मे मम्मी हंद कथ वन अमिस जंग गसान अच्छा तो अम पे अमिस गसान कि अमिस असल मज ब्रिसिक अमिस, मगर आज अमिस दाग करान कि तूर से दाग करान, मगर ये नेट सत क्या गसान ये जंग खोर है यह पेन करान कि यह नमनस गसान? नम होती है, नहीं पेन नहीं होती है, नमनस गसान। इनका एक MRI कराया है आपने लंबर स्पाइन का? हाँ हाँ MRI एक हुआ है। वहाँ कोई डिस्क विक्स तो नहीं है उसमें लंबर स्पाइन? हाँ। तो उसी हो सकता है वो डिस्क इनके नर्व रूट जो है वो कंप्रेस कर रही है। बट नर्व गसान जंगे सह कमर मज सह कमर मज सह नर्व पे सप्लाई कर जंगे। अगर कमरस नश तथ कंप्रेस गसान पे कन लंबर स्पाइनस पे सह हे जंगे दाग कर या नमनस कर। हाँ फहमीदा जी बे वन तब चीज़ कत तुम कि जन ये तुम मदर सवाल करूँ तुम वनु कि अमिस इत डॉक्टर साहब तुम वो कि डिस्क तुम वो अत MRI वगैरह यह कोर्मुत USG वगैरह कोर्मुत। ये वन तब कत कि जन इन कसा एज तो इन कूता वजन जी। हाँ फहमीदा जी अभी हमारे साथ लाइन पे नहीं है। डॉक्टर साहब इस चीज़ की थोड़ी सी वजाहत आप कीजिए, इनको बताइए हमारे नाज़रीन को कि ये जो पेशेंट है जिसको आपने अभी इस पेशेंट को आपने देखा डिस्क ठीक है अच्छा वह वन तो कि पे बे करान दाग हज अत क्या वजह ये मतलब ये चीज़ जानन कि वजन ज़्यादा कि तूत लोड हे जंग सह हे थोड़ा सा अमिच वजाहत? बिल्कुल ओवर वेट तक रीजन यह जंग हिज नर्व यह लंबर स्पाइन मज वसान पे सप्लाई करान यह जंगे। अगर लंबर स्पाइनस मज कुछ जाए डिस्क सह अत नर्व रूटस कंप्रेस कर समझे तो थोड़ा मज ये तुम डिस्क वो क्या यह वर्टिब्रा ज़ तथ मज कुशन तथ मज फ्लूड तथ मज यह फ्लूड ये ज्यादा वजन पे यह लीक गसान यह नीरान यह अत नर्व यन यह नीरान यह नर्व करान कंप्रेस। ये नर्व पे कंप्रेस गई यह जंग गसान नर्व अत करान नमनस अत करान पेन। बिल्कुल सही फरमाता ही। एक और कॉल हमारे साथ एहसन रैना साहब जम्मू से बात करना चाहते हैं। जी आदाब रैना साहब। रैना साहब आप तक हमारी आवाज पहुंच रही है? रैना साहब हम दूरदर्शन के स्टूडियो से बात कर रहे हैं आपके साथ, क्योंकि आपने हमारा फोन मिला दिया। आप तक हमारी आवाज आ रही है? जी जी रैना साहब बताइए।
लेकिन आवाज आपकी नहीं अभी, पहले तो सुनाई दे रही थी, अभी नहीं सुनाई दे रही। हम तो आपकी आवाज सुन रहे हैं, आप सवाल पूछिए। आपकी आवाज बिल्कुल कम है, पहले तो सुनाई दे रही थी, अभी बिल्कुल कम हो गई। सवाल कंटिन्यू कीजिए, कंटिन्यू कीजिए सवाल। हेलो हेलो, आप बोलिए। हाँ, सवाल ये है कि मुझे एक्चुअली 3-4 साल से कमर में, वेस्ट में राइट साइड थोड़ा पेन रहता है जी जी। तो अब ये इस साल कुछ ज्यादा एग्रीवेट हो गया। अब मैं डॉक्टर के पास भी गया था तो एक्सरे इसका करवाया जी जी। तो उन्होंने कुछ L4S1 उसमें लिखा है जी जी, रिड्यूस्ड, पेडिकल्स आर नॉर्मल जी जी। तो अब उन्होंने कुछ मुझे दवाई भी दी, हो गई 2 महीने का कोर्स दिया था जी जी। उसमें कोई उन्होंने AD12 प्लस दिया था और कार्विकाल D3 जी जी वीकली बेसिस पे खाना था 8 टाइम्स जी, वो भी मैंने कंज्यूम कर लिया जी। लेकिन इसमें इरेटिक रहता है, कभी मुझे पेन रहती है कभी नहीं रहती है। ये पेन राइट कमर में और कभी पाँव के नीचे भी हार्डनेस सी लगती है जी जी जी। और राइट लेग और कभी घुटने में भी थोड़ी पेन फील होती है जी जी जी। तो वेट वगैरह उठाने से अगर मैं एक्सर्ट करता हूँ, वेट उठाता हूँ हाँ, उससे या एग्रीवेट हो कोई ज्यादा एक जगह ज्यादा देर खड़ा रहता हूँ जी। तो उससे फील पेन होती है। चलने से उतना फील नहीं होता है जी जी लेकिन एक ही जगह जैसे मैं शेव करूँ तो मुझे बेल्ट लगानी पड़ती है जी जी जी। तो इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है, ये कैसे रेक्टिफाई हो जाएगा? जी, आपने एक बोला कि एक्सरे कराया है, उसमें एक स्पेस आपकी रिड्यूस्ड है L4 L5। हेलो हेलो जी जी जी, हाँ बिल्कुल वही बता रहे, आप कंटिन्यू कीजिए। एक उसमें आप बता दीजिए, मैं अब उस पे सुनूंगा तो क्योंकि टेलीफोन पे मुझे आवाज नहीं सुनाई दे रही जी। अच्छा, आपकी एक IV स्पेस रिड्यूस्ड है L4 L5 पे जो आपकी एक्सरे में आई है और मैं आपकी लाइन पे ही रहा हूं। जी जी जी, आपको लेग में भी पेन होती है, इसका ये मतलब है कि आपको जरूर वहाँ डिस्क प्रोलैप्स है, इसीलिए आपकी स्पेस जो है वो एक्सरे में रिड्यूस्ड आ रही है। MRI कराया था आपने? नहीं, अभी नहीं कराया। वो करा लीजिए इमीडिएटली, आप एक MRI लंबर स्पाइन का करा लीजिए। अच्छा अच्छा, इसमें क्योंकि क्या एक्सरे में वो डिस्क वगैरह कहाँ जा रहा है वो नजर नहीं आएगा, वो MRI में ही आएगा। हेलो हेलो, हाँ हाँ, जैसा कि थोड़ी कम आ रही है। हेलो हेलो जी जी, हाँ जैसा रैना साहब आपको, जैसे हम यहाँ से, जैसे कि डॉक्टर साहब ने आपको सलाह दे दी, आपको इस तरह से कहा गया कि आपको एक MRI करने की ज़रूरत है ताकि पूरी तरह से ये तशखीस हो, ये पता चले कि आया वाकई तौर प्रॉब्लम क्या है। जैसा कि आपने एक्सरे किया है, एक्सरे से पूरा पता नहीं चलेगा, लेकिन MRI जब आप करेंगे तब आपकी पूरी पिक्चर जो है वो सामने आ जाएगी और आपको ट्रीटमेंट मिलेगा और आप फिर उसके बाद कंसर्न डॉक्टर के पास जाएंगे, आपको इलाज मिल जाएगा, आप ठीक हो जाएंगे। लास्ट कॉलर हमारे साथ इस वक्त हैं, देखते हैं कौन है लाइन पे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, नाम बताएं, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, मैं सनत नगर से शबाना बोल रही हूँ। शबाना जी बताइए क्या पूछना चाहेंगे? जी, डॉक्टर साहब से बोलना था, मुझे विंटर्स में फरवरी में L4 डिस्क थी बैक साइड जी जी, तो फिर तब से मुझे पेन रहती है बहुत ज्यादा लेफ्ट साइड में और लेफ्ट हिप में जी, और ये सुन जैसी हो जाती है और मतलब हाथ पैर भी सुन जैसे हो जाते हैं और अच्छा। सुबह के टाइम ज्यादा जब नींद से उठते हैं। अच्छा जी जी, तो डिस्क आपका L4 L5 पे था? जी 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 जी। तो उसका क्या किया फिर आपने, कुछ ट्रीटमेंट दिया उसके लिए? डॉक्टर साहब से कंसल्ट किया तो उन्होंने कुछ दवाई वगैरह दी थी। अच्छा जी। अगर आपकी पेन टांग में भी रेफर हो रही है जी तो एक माइक्रो डिसेक्टमी आपको करनी पड़ेगी। जी जी, क्योंकि ये डिस्क जो है आपका, ये आपका नर्व पे कंप्रेस कर रहा है। जी सर। तभी आपको पेन जो है वो टांग में रेफर हो रही है। जी। आप इसका एक छोटा सा ऑपरेशन आएगा, माइक्रो डिसेक्टमी करेंगे, आप ठीक हो जाओगे। आपकी टांग वांग सारी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। जी हाँ शबाना जी, आपने जवाब सुन लिया। प्रोग्राम हमारा जारी है, एक और ब्रेक के लिए हम रुकते हैं। खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया।
नाज़रीन, आप इस वक्त देख रहे हैं दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर की खसूसी पेशकश डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 और इस वक्त यहाँ पे हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ रखे हुए हैं डॉक्टर सज्जाद अहमद डार साहब, जो नामवर रेडियोलॉजिस्ट हैं और जिन्होंने वजाहत की बहुत सारे कॉलर्स के सवालात का जवाब दे दिया। उन्होंने वजाहत की, उन्होंने यूएसजी के हवाले से, और भी हम थोड़ा सा तफसील से बात करेंगे, लेकिन इससे पहले हम इनके साथ बात करेंगे। आपको हम आज के आदाद शुमार के हवाले से बताना चाहेंगे कि जो यहाँ पे आज जम्मू कश्मीर में जो नए केसेस सामने आए हैं कोविड के सिलसिले में, वो है 448, यानी 448 हमारे पास नए केसेस हैं और रिकवरीज हमारे पास 682 है। यानी इस वन कि 448 केस नव आज आमतन ये जम्मू कश्मीरस मज तो 642 तिम कोविड बेमार यम जन सेहतयाब सपद पत आय तिम हस्पतालों पे रखसत पन्न गरन कुन रवाना करने। तो अत दौरान 11 डेथ्स इस दौरान हुई है, 8 जम्मू में और 3 कश्मीर में। और इससे पहले ये जो अभी आप नाजरीन देख रहे हैं कि जो तादाद कम हो रही है, सवाल हमारे पास ये है कि इसमें रीज़न क्या है, किस तरह से हमारे पास ये तादाद कम है। कम ये है, एक तो SOPs पे अमल दरामद, जो आप SOPs पे अमल दरामद करते हैं, जैसे प्रोग्राम के आगाज़ में ही हम आपको अपील करते हैं, जो मतलब ये कि जो SOPs है उन पे अमल करना। जो आज आपने देख लिया कि मास्क के इस्तेमाल के हवाले से आपको कहा गया, हैंड वॉशिंग के हवाले से आपको पिक्चराइज तरीके से कहा गया। ये जो यहाँ पे हमारी जम्मू कश्मीर की जो बरगुज़ीदा शख्सियात है, जो रेस्पेक्टेड पर्सनस है, उनकी तरफ से भी हमें ये सजेशंस मिली थी कि आगाज़ में हम इस तरह से प्रोग्राम में आपको अपील करें। आपको बताना चाहेंगे दूसरी बात, जो अभी ये अमल दरामद है SOPs के हवाले से, और इसमें एक और बात ये है कि जो वैक्सीनेशन का अमल है, वैक्सीनेशन इसमें बहुत मददगार साबित होती है। आपको बताना चाहेंगे कि अभी तक जो है यहाँ जम्मू कश्मीर में 40,36,919 लोगों को वैक्सीनेशन के टीके जो है वो दिए गए। यानी 40,76,919 नफर तिम ये जम्मू कश्मीर मज यमो जन वुनिक तान यम वैक्सीन लग गो, इसलिए बामरन जरूरत कह पथ खसन जरूरत की वैक्सीन लगावन ब्रो बामरन जरूरत कह रिकवरी रेट बढ़े अम सत। यानी अगर तुम याद आ 94-93% वनकस 97% रिकवरी रेट। पॉजिटिव रेट गई मिसाल कम, यह 3.4 पॉइंट तान तकरीबन 4% तान, यह 2.15 गो ठीक चीज़ कुन पकान। मगर सवाल चीज़ कि यह कम सपुद मुमकिन, यह सपुद ये मुमकिन कि जन सोन डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ सर्विसेज तमो कर फ्रंट लाइन वर्करों कर डॉक्टर साहब अस निश बिहित वुनिक तान आय टोटल 41,01,168 टेस्ट टोटल रैपिड टेस्ट तो बे RT-PCR करना। अत मज आय 10,08,368 यम जन तम RT-PCR, 61,03,810 अत मज रैट गो। अतन ये चीज़ सपदान साबित कि मतलब टेस्टिंग अत मज वारिया लाजमी, छुपावन पन सिम्टम्स, त्रेम वेव बाकी चीज़ जन वन SOP पे बाज़ाब्त पे अमल करें। तो ये जानकारी दिस डिविजनल कोविड कंट्रोल रूम पे वाचम तो जोन मुनासिब कि यह वातनो तान चूँकि डॉक्टर साहब तुम बूजू ये अस वन तो वो जन तुम CD हस्पताल वोनू वो जन SMHS हस्पताल या सुपर स्पेशलिटी हस्पताल अत कम किस्म टेस्ट गई अत दौरान क्या सपोद कम कर। अगर SMHS नमो CT स्कैन SMHS हॉस्पिटल गमत पतमे वरी अप्रैल पे जूनस ताम 25,000 CT स्कैन, एक्सरे 25,000, एक्सरे गमत 1,17,000, अल्ट्रासाउंड गमत 48,000 तो कलर डॉपलर्स गमत तकरीबन 6,000। पत नीव तुम सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल अत गमत CT स्कैन 7,200, एक्सरे गमत 9,300, बोन डेक्सा गमत 404, USG गमत 3,137, मेमोग्राफी गमत 500 तो MRI गमत 4,192। तो डॉक्टर साहब अजिक जन सन मतलब वुचन वाल थोड़ा सा मुख्तसरन वनहो गोडनथ तुम वजाहत करो CT स्कैन क्या हावान, CT स्कैन ये चीज़ हावान कि लंग जन क्या हावान, थोड़ा सा कर वजाहत तुम जबान बोजन स्लाइसिस निवान लंगस एट डिफरेंट स्लाइस थिकनेस यूता जरूरत यह एक्चुअल स्लाइसिस यह अथ योत दिवान कर लंग्स योत CT स्कैन किन बदल एनीवेयर
Any part. اچھا کُنہِ تہِ part. Any part we can take slices. Any part. گوٚو یہِ CT scan حظ اَمہِ سۭتۍ چھِ اَسہِ ایکچُوَل پِکچر برونٛہہ کَنہِ یِوان آیا سُچویشن چھِ کیٛاہ مطلب کیٛاہ نٔویت چھِ اَمہِ پارٹٕچ یَتھ أسۍ کرو حظ. پَتہٕ چھِ أسۍ اَتھ اَسہِ چھِ یہِ اِمیج یِوان ؤرٕک سٹیشنَس پٮ۪ٹھ تَتہِ چھِ أسۍ ہٮ۪کان یہِ رِکَنسٹرٛکٹ کٔرِتھ یا 3D رِکَنسٹرٛکشن سر سُہ چھِ أسۍ ہٮ۪کان ؤرٕک سٹیشنَس پٮ۪ٹھٕے کٔرِتھ. اہن حظ. اَتھ سیجِٹل اِمیج آسہِ بَناوٕنۍ اَتھ ایکچُوَل اِمیج آسہِ بَناوٕنۍ اَتھ کورونل اِمیج آسہِ بَناوٕنۍ سُہ ہٮ۪کو أسۍ پوسٹ پروسیسِنگ پٮ۪ٹھ یَتھ ؤرٕک سٹیشنَس پٮ۪ٹھٕے کٔرِتھ. اہن حظ. تَمہِ خٲطرٕ چھُنہٕ اَسہِ بیٚیہِ نوٚو CT کَرُن. بِلکُل. یُس زَن وۄنۍ MRI چھُ سُہ کَتٮ۪ن چھُ ضوٚرتھ پیوان حظ. MRI چھُ زیادٕ حظ مسکلوسکیلٹل یا جویِنٹس یا أڈجن ؤڈجن یا برین زیادٕ تر MRI چھُ یِمنٕے چیٖزن گژھان. مطلب یہِ عام چھُ یِوان وَننہٕ ہے مےٚ چھُ ڈِسک یا گردٕنۍ چھُس زنٛگہِ چھُس کمرس چھُس اَتھ چھُ MRI زیادٕ پَہم یِوان کرنہٕ مطلب سانٮ۪ن بوزن والٮ۪ن تری وٕچھن والٮ۪ن تری فِکرِ. بیٛاکھ چھُ مِثال USG حظ USG کَتٮ۪ن چھُ زیادٕ پَہم اِستعمال گژھان حظ. USG ایبڈامن پیلوِس برینس ہٮ۪کو USG لۄکٹٮ۪ن بچن منٛز کٔرِتھ زیادٕ چھُ ایبڈامن پیلوِس. بِلکُل حظ. بیٛاکھ یُس زَن تۄہہِ بون ڈیکسا ووٚنوٕ حظ سُہ کیٛاہ چھُ حظ سُہ کیٛاہ ٹیسٹ چھُ حظ. تَتھ منٛز چھِ وٕچھان أسۍ بون ڈیکسا چھِ اَتھ منٛز چھِ وٕچھان أسۍ مِنرَلٕز بون مِنرَلٕز کۭژاہ چھِ مطلب وِد ایج چھِ گژھان آسٹوپوروسِس مطلب کینٛہہ مِنرَل چھِ کَم گژھان کیلشَم چھِ کَم گژھان یا بیٚیہِ کینٛہہ چھِ ڈی مِنرَلٕز چھِ بون گژھان تہٕ ڈیکساہَس منٛز چھِ اَسہِ ایگزیکٹلی نَنان کہِ آسٹوپوروسِس کوتاہ چھُ. یُس یہِ بیٛاکھ تۄہہِ میموگرام ووٚنوٕ حظ سُہ کیٛاہ چھُ حظ. میموگرام چھِ یِوان حظ برٛیسٹ فیٖمیل برٛیسٹ کرنہٕ کیٛازِ فیٖمیل برٛیسٹن منٛز چھُ یِوان چھُ میلگنینسی رِلیٹِڈ کینٛہہ تیُتھ ٹیسٹ حظ. کانٛہہ تہِ لیجن آسہِ برٛیسٹس منٛز یا بِناین آسہِ یا میلگننٹ آسہِ سُہ ہٮ۪کو أسۍ میموگرافی منٛز کلیکٹ. تہٕ بیٛاکھ چھُ کلر ڈاپلر حظ اَتھ کٔرۍ تو وضاحت حظ. کلر ڈاپلر چھُ حظ بلڈ فلو مینلی بلڈ فلو وٕچھنہٕ خٲطرٕ. اچھا یۄس اَسہِ ٲدۍ وضاحت یُس تۄہہِ ٲدۍ وضاحت کوٚرمُت. تۄہہِ دِژوٕ اَتھ پوٗرٕ اَسہِ نہ زانکٲری یِمن چیٖزن یِم زن یہِ چھُ اَسہِ ؤنۍ تو یُس زن وۄنۍ اَسہِ بیٛاکھ اکھ ہسپتال چھُ حظ کیونکہِ تَتھ منٛز روٗد اَسہِ کووِڈس منٛز روٗد سُہ مطلب جٲری حظ سُہ گوٚو سُپر سپیشلٹی ہسپتال حظ تَتہِ کم فیسلٹیٖز چھِ اَسہِ حظ تہٕ تَتہِ کیٛاہ سپُد حظ اَتھ دوران کووِڈس دوران. ٹھیٖک سُپر سپیشلٹی ہاسپِٹل چھُ اَسہِ 256 سلایس CT سکینر. اہن حظ. 250 سلایس چھُ سٹیٹس منٛز اَکُے CT سکینر. اہن حظ. یُس بالکُل الٹرا فاسٹ سب سیکنڈ CT سکینر. جی. یہِ چھُ کڑان پر سیکنڈ پر روٹیشن اَتھ چھِ روٹیشن آسان اکھ روٹیشن یہِ چھُ کڑان 256 سلایسز یہِ چھُ تیوٗتاہ تیز. بیٚیہِ چھُ حظ تَتہِ اَسہِ MRI چھُ تَتہِ 3 ٹیسلا. 3 ٹیسلا چھُ وۄنۍ بیٛاکھ اَسہِ ریٖسنٹلی اِنسٹال کوٚرمُت سایکیٹرک ڈِزیٖز ہاسپِٹل. اچھا تَتہِ تہِ چھُ نوٚو آمُت. تَتہِ تہِ چھُ اوترٕ ریٖسنٹلی سُہ اِنسٹال گوٚمُت 3 ٹیسلا MRI. اچھا ڈاکٹر صاحب لاسٹس پہ یژھا بہٕ زانُن کیونکہ پروگرام ووت سون انداز یہ بتائیے کہ اگر کسی پیشنٹ کی کووڈ سے ریکوری ہو گئی اب کچھ ٹائم کے بعد کیا اس کو ضروری مطلب یہ پھر سے CT اسکین کرنے کی ضرورت ہے. ایک یہ بتائیے دوسرا اپنا میسیج بھی اسی کے ساتھ دے دیجیے. جی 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 نہیں ڈپینڈس اپان کہ ریکوری کیسی رہے گی کہ اس میں تھوڑا فائبروسس یا اسکارنگ رہ جاتی ہے جی جس کو تھوڑا ریکور ہونے میں ٹائم لگتا ہے. تھوڑا ٹائم لگتا ہے. تو کیا ہے آپ کا اوور آل میسیج آخر پہ ہمارے ناظرین کو بیماروں کو کیا کہنا چاہیں گے آپ اپنے اس فیلڈ کے حوالے سے. جی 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 جو آپ نے فرمایا کہ جو CT اسکین ان نیسیسری CT اسکینز اوائڈ کیجیے. جی جی زیادہ سمٹمس ہیں تبھی CT اسکین کے لیے جائیے. جی تو اچھا ان نیسیسری جو آپ نے کہا کہ وہ ہمیں ان نیسیسری CT اسکینز اوائڈ کیجیے. جی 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 ڈاکٹر سجاد احمد ڈار صاحب آپ نے بالکل مدلل جانکاری دی آج کے اس ٹاپک کے حوالے سے جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ یہاں تشریف لانے کے لیے یہاں دوردرشن کیندر سری نگر کو اور اب ہمارے کالرز کو اپنا وقت دینے کے لیے. ناظرین آپ کو بتانا چاہیں گے کہ کل یہاں پہ ہمارے اسٹوڈیو میں ڈاکٹر شفاعت احمد ٹاک صاحب جو پروفیسر ہیں ڈپارٹمنٹ آف ریڈیوٹکس GMC سری نگر میں وہ یہاں پہ موجود رہیں گے اور جو بچوں کے حوالے سے جو سوالات ہیں جو اس سلسلے میں آپ کل ان سے استفسار کر سکتے ہیں بات کر سکتے ہیں. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اللہ حافظ ناصر.